یہ وضو کا بیان ہے، اس میں یہ بتا رہا ہے کہ وضو کرنے کا طریقہ کیا ہے۔ تو صاف برتن میں پاک پانی لے کر، تو آج کل میں ٹوٹی پہ وضو کرتے ہیں تو وہ بھی درست ہے، تو اونچی جگہ بیٹھ کر قبلے کی طرف منہ کر لو، یہ سنت طریقہ ہے، اور آستینوں کو کہنیوں سے اوپر چڑھا لو، پھر یہ دعا پڑھو، یعنی وضو سے پہلے کی دعا، بسم اللہ العظیم والحمد للہ علی دین الاسلام۔ پھر کیا کریں گے، اول دونوں ہاتھ گٹوں تک تین بار دھوئیں گے، پھر تین بار کلی کرو، مسواک ہو تو مسواک کرو، مسواک نہ ہو تو انگلی سے دانتوں کو مل لو، پھر تین بار ناک میں نرم جگہ تک پانی پہنچاؤ، اور بائیں ہاتھ سے ناک صاف کرو، یعنی لیفٹ ہاتھ سے، پھر تین بار آہستہ سے منہ دھو، پھر کہنیوں سمیت پہلے دائیں پھر بائیں ہاتھ تین تین بار دھو، پھر دونوں ہاتھ پانی سے تر کر کے، یعنی بھگو کر کے، گیلا کر کے ایک مرتبہ سر اور کانوں کا مسح کرو، پھر گردن کا مسح کرو، پھر ٹخنوں سمیت پہلے دائیں پھر بائیں پاؤں تین تین بار دھو۔ یہ وضو کے بعد کی دعا ہے، اس میں شروع میں دوسرا کلمہ پڑھنا، یہاں تک، اس کے بعد یہ ہے اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین۔